नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्हाबुल उख़दूद के सिलसिले में जो दो बातें काबिल ज़िक्र हैं वो ये हैं, अव्वल ये कि वो अस्हाबुल उख़दूद जिन्होंने आग की खंदकें खुदी थी और ईमान वालों को ईमान की लाने की पादाश में आग में डाल दिया था, कौन लोग थे और किस मुल्क में और किस ज़माना में थे और उनका मज़हब क्या था। मकातिल ने ये वाक़या जो है वो 3 जगह बयान किया है और उनके बारे में बताया है कि एक नजरान में जो लोग यमन में वाक़ थे और एक बार शाम में और एक बार फारिस में। यमन में ज़ोनवास ने खाइयाँ को खुदवा कर आग से भर दी थी, इनमें ईमानदारों को ईमान लाने के जुर्म में डालता था, और शाम में अबतामूस रूम ने ऐसा ही किया था, और फारस में बख्त नसर ने जिसके अहद में दानियाल अलैहिस्सलाम थे उसने ऐसा किया। और इसी तरह से एक वाक़या जो है हबशा में भी ऐसा ही गुजरा है। तो ये वाक़या जो है ये बनी इसराइल में गुजरा है, जबकि इनमें बुत परस्ती का रवाज हुआ और उन्होंने खुदा परस्तों को ईमान से रोकने के लिए खंदकें खुदवा दी और उनमें आग जला दी और बुत खड़ा कर दिया और हुक्म दिया कि जो इसको सजदा ना करे इसको आग में डाल दिया जाए। मगर इन आयात में इनमें से कौन सा वाक़ये की तरफ इशारा है, तो इसमें मुस्लिम की एक हदीस जो है उसमें ये बताया गया है कि यमन का एक बादशाह था कि जिसके यहाँ एक बूढ़ा काहिन था। उसने एक रोज़ बादशाह से कहा कि मेरी उम्र जो है वो ज़्यादा हो गई है, आप किसी ज़ईनो फ़तीन लड़के को मेरे हवाले कीजिए कि मैं इसको अपना इल्म सिखा दूँ, ताकि एक होशियार लड़का उसके लिए मुतय्यन कर दिया गया। और उस काहिन के पास वो आया जाया करता था और रास्ते में एक राहब जो था वो उसको मिलता था, तो उस लड़के ने उसके पास जो है वो दीन सीखना शुरू कर दिया और इस तरह से उसके दीन को सही समझते हुए वो लड़का उसके दीन पर ईमान ले आया। उस ज़माने में ईसाईयत जो है वो असल राहब जो थे अपने असली दीन पर थे। तो इस तरह से काहन ने वो घर वालों से, लड़के के घर वालों से भी शिकायत की और बादशाह से भी कि ये लड़का जो है वो देर से आता है। तो घर वालों ने भी उसको मारपीट करना शुरू कर दी। और एक रोज़ जो था रास्ता रुका हुआ था और किसी मोहलक जानवर ने उसे रोक रखा था। बाज़ ख्याल करते हैं कि वो शेर था और बाज़ कहते हैं कि सांप था। लोग रुके खड़े थे, तब उस लड़के ने एक पत्थर उठाकर ये कहा, इलाही अगर राहब की बात हक है तो मैं सवाल करता हूँ कि इस पत्थर से ये मोज़ी मर जाए। ये कहकर उसने पत्थर फेंका जिससे वो मोज़ी जानवर मर गया। लोगों में चर्चा हुआ और लड़के की बड़ी तारीफ़ होने लगी। ये सुनकर एक अंधा भी लड़के के पास आया और कहा, अगर तू मेरी आंखें अच्छी कर दे तो मैं तुझे ये कुछ दूंगा। वो अंधा बादशाह का मसाहिब था। लड़के ने कहा, मुझे कुछ नहीं चाहिए, सिर्फ ये कि जो तुझे बिनाई दे तू उस पर ईमान ले आ। उसने कहा, बहुत अच्छा। लड़के ने दुआ की तो उसकी आंखें जो थी वो रोशन होगी। ये खबर बादशाह तक पहुंच गई जो कि बुत परस्त था। उसने सबको बुलाया और उस अंधे और राहब को आरे से चिरवा दिया और लड़के के बारे में हुक्म दिया कि इसको फलां पहाड़ की चोटी पर ले जाओ और वहां जाकर उसको चोटी से गिरा दो। जब शाही लोग उसको लेकर ऊपर गए तो वो खुद सारे गिर कर मर गए और लड़का जो था वो बच गया। फिर बादशाह ने हुक्म दिया कि इसको कश्ती में सवार करके दरिया में ले जाकर गर्क कर दो। वहाँ भी जो शाही लोग गए थे उसको डुबोने के लिए वो खुद डूब गए और लड़का सही सलामत जो है वो निकल आया। तब लड़के ने बादशाह से कहा कि आप मुझे कभी नहीं मार सकेंगे, मगर एक तदबीर है कि अगर तुम मुझे मारना ही चाहते हो तो ये कहकर बिस्म रब्बे हाजिल ग़ुलाम के इस लड़के के रब के नाम से मुझे तीर मारो तो फिर मैं मर जाऊंगा। तो बादशाह ने ऐसा ही किया कि उसकी पट्टियों में तीर लगा और मरते वक्त उसने उस पर हाथ धर लिया। बादशाह से
لوگوں نے عرض کیا کہ آپ نے ان 3 لوگوں کو تو ہلاک کر دیا ہے جو آپ کے مذہب کے خلاف تھے، مگر اب تو سب لوگ آپ کے دین کے مخالف ہو گئے ہیں۔ تب بادشاہ نے حکم دیا کہ خندق کھودو اور اس میں لکڑیاں بھر کر آگ لگا دو، اور لوگوں کو حکم دیا کہ حاضر ہو، اور کہا جو اپنے اس دین سے نہ پھرے تو اس کو آگ میں ڈالتے جاؤ۔ تب شاہی کرندوں نے ایمانداروں کو آگ میں ڈالنا شروع کر دیا۔ اس واقعہ کا خدا تعالیٰ اس آیت میں ذکر کرتا ہے اصحاب الاخدود میں، جو کہ سورۃ البروج میں ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ قسم ہے مضبوط قلعوں والے آسمان کی اور اس دن کی جس کا وعدہ کیا گیا ہے، اور دیکھنے والے کی اور دیکھی جانے والی چیز کی کہ مارے گئے گڑے والے، جس میں خوب بھڑکتے ہوئے ایندھن کی آگ تھی، جبکہ وہ اس گڑے کے کنارے پر بیٹھے ہوئے تھے، اور جو کچھ وہ ایمان لانے والوں کے ساتھ کر رہے تھے اسے وہ دیکھ رہا تھا، اور ان اہل ایمان سے ان کی دشمنی اس کے سوا کسی وجہ سے نہ تھی کہ وہ صرف خدا پر ایمان لائے تھے جو زبردست اور اپنی ذات میں آپ محمود ہے، جو آسمانوں اور زمین کی سلطنت کا مالک ہے، اور وہ خدا سب کچھ دیکھ رہا ہے۔ جن لوگوں نے مومن مردوں اور عورتوں پر ظلم و ستم توڑا اور اس سے تائب نہ ہوئے، یقیناً ان کے لیے جہنم کا عذاب ہے اور ان کے لیے جلائے جانے کی سزا ہے۔ جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے، یقیناً ان کے لیے جنت کے باغ ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، یہ ہے بڑی کامیابی۔ در حقیقت تمہارے رب کی پکڑ بڑی سخت ہے، وہی پہلی بار پیدا کرتا ہے، وہی دوبارہ پیدا کرے گا، وہ بخشنے والا ہے، محبت کرنے والا ہے، عرش کا مالک ہے، بزرگوں برتر ہے، اور جو کچھ چاہے کر ڈالنے والا ہے۔ کیا تمہیں لشکروں کی خبر پہنچی ہے، فرعون اور سمود کے لشکروں کی؟ مگر جنہوں نے کفر کیا اور وہ جھٹلانے میں لگے ہوئے ہیں، حالانکہ اللہ نے ان کو گھیرے میں لیے ہوئے ہے، اور ان کے جھٹلانے سے اس قرآن کا کچھ نہیں بگڑتا، بلکہ یہ قرآن بلند پایا ہے اور اس لوح میں محفوظ ہے۔ تو یہاں جو ہے اس سورۃ البروج میں ان خندقوں والوں کا ذکر کیا ہے جنہوں نے ایمان والوں کو ایمان لانے کی پاداش میں آگ کے گڑھوں میں ڈال دیا تھا، اور اس میں ایک ایسی عورت کا بھی ذکر ہے کہ جس کا بچہ جو ہے وہ دودھ پیتا تھا، تو وہ عورت جو ہے وہ بھی ایمان لے آئی، اس کو بھی آگ میں وہ ڈالنے لگے، تو تھوڑی دیر کے لیے اس عورت نے سوچا کہ یہ میرا چھوٹا سا بچہ ہے، تو بچہ جو ہے وہ بول پڑا کہ اللہ کے نام کے ساتھ آپ اس کو چھلانگ لگا دو کیونکہ تم حق پر ہو۔ تو عورت جو ہے وہ بچے سمیت اس میں کود گئی۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ دیکھ رہا ہے ان لوگوں کو کہ اس وقت وہ گڑھوں کے کنارے بیٹھے ہوئے تھے اور بھڑکتی ہوئی آگ میں مومنین کو ڈال رہے تھے اور اس کا تماشا دیکھ رہے تھے، اور اللہ تعالیٰ ان کی دشمنی ان کے ساتھ کچھ بھی نہ تھی، وہ صرف یہ تھی کہ وہ اللہ پر ایمان لے آئے تھے اور ایسی ذات پر ایمان لائے تھے جو آسمانوں اور زمین کا مالک ہے، اور وہ اس وقت سب کچھ دیکھ رہا تھا۔ اور وہ لوگ جنہوں نے مردوں اور عورتوں پر ظلم کیا اور اس سے انہوں نے توبہ بھی نہ کی، اور ان کے لیے جہنم کا عذاب ہے جس میں وہ جلائے جائیں گے۔ کہ اس دنیا میں تو انہوں نے ایمان والوں کو جلا ڈالا، تو وہ ان کا جلانا جو ہے ایسا نہیں کہ وہ مر گئے، بلکہ وہ شہید ہو گئے، اور شہید کبھی جو ہے وہ مرتے نہیں ہیں بلکہ وہ زندہ ہوتے ہیں اور اللہ کے ہاں رزق پاتے ہیں، اور یہاں سے وہ سیدھے جنت میں چلے جاتے ہیں۔ لیکن جو ظلم کرنے والے لوگ ہیں، اللہ تعالیٰ جو ہے ان کو کبھی بھی معاف نہیں کرے گا، کیونکہ اللہ کی پکڑ جو ہے وہ بڑی سخت ہے کہ جو اللہ پہلی بار پیدا کر رہا ہے وہ دوبارہ بھی ان کو پیدا کر کے تو اس چیز کا بدلہ ان سے لے گا جو انہوں نے مومنین کے ساتھ کیا اور اس دنیا میں ان کو تکلیفیں پہنچائی۔ اور اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے اس صورت میں فرعون سمود کے لشکروں کا بھی ذکر کیا ہے جنہوں نے جو ہے ایمان لانے والوں پر بہت زیادہ مظالم کیے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو گھیرے ہوئے ہیں، اور اللہ تعالیٰ
ان کو جھٹلانے والوں کو سزا ضرور دے گا اور ان کو ہمیشہ کے لیے جہنم میں ڈال دے گا، اور اس جہنم سے نہیں نکل سکیں گے۔ جہاں کی آگ جو ہے بے شک انہوں نے جتنی بھی بھڑکائی وہ اتنی سخت نہیں ہے جتنی کہ سخت جو ہے وہ جہنم کی آگ ہے۔ اور یہاں کے جو مومنین کو جہنم میں ڈالا گیا اور آگ کے گڑھوں میں ڈالا گیا تو وہ تو تھوڑی دیر کے لیے جیسے ہی مرتے ہی وہ جنت میں پہنچ گئے اور وہاں اللہ کے ہاں وہ رزق پانے لگے اور انہوں نے ایمان کا مزہ چکھ لیا جو نعمتیں اللہ نے ان کو آگے عطا کی۔ لیکن یہ لوگ جو ہیں اس آگ کا اور اس جہنم کا جو یہاں سے بہت زیادہ سخت ہے ہمیشہ کے لیے مزہ چکھیں گے اور اس میں ہمیشہ رہیں گے، وہاں ان کا چھٹکارا نہیں ہوگا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔